بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پنتن پاک اسلامک چینل پر سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ کے فضل و کرم سے میں خیر خیریت سے ہوں, اور اللہ کے فضل و کرم سے امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیر خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میرے روزے بہت اچھے جا رہے ہیں, اور امید ہے کہ انشاءاللہ آپ بھی سارے روزے رکھ رہے ہوں گے اور آپ کے روزے بھی اچھے جا رہے ہوں گے, کیونکہ موسم اللہ تعالیٰ نے اچھا بنا دیا, خوشگوار بنا دیا ہے رمضان شریف کی برکت سے. یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے, روزوں کا اجر بھی اللہ تعالیٰ خود دے گا انشاءاللہ. ایک پیارا سا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں, انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گا. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. جس دل میں محمد ہیں وہ دل ہے خدا خانہ, خالی ہے جو دل ان سے ویرانہ ہے ویرانہ. جس شمع رسالت کا پروانہ ہے ہر کوئی, مجھ کو بھی بنا یا رب اس شمع کا پروانہ, مجھے کو بھی بنا یا رب اس شمع کا پروانہ.